नाज़रीन इकराम, आज की तस्वीर में हम आपको जो मकामात दिखाने जा रहे हैं मक्का मुकर्रमा के, इस तस्वीर में जो उस ज़माने में पहाड़ मौजूद थे, जो आज भी उनके कुछ आसार बाकी बाकी हैं, कुछ पहाड़ भी बाकी हैं। तो ये वाले जो थे ना, वहाँ पे माउंटेन्स वो ये वाले थे, मतलब उसमें माउंट लाला था, उसके अलावा क्वैकवान था, उसके अलावा जो है ना जबल अबू कुबैस था। और ये वाले जो पहाड़ हैं, ये उस ज़माने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में यूँ उनकी जो है ना सूरत हुआ करती थी। ये कब्रिस्तान जिसका हम तज़किरा कर रहे थे, और ये वाले जो है ना उस ज़माने के पहाड़ थे। उसके बाद अगली तस्वीर में हमें, मतलब हम आपको समझाने के लिए कि शिमाल किस तरफ था, जुनूब किस तरफ था। तो ये वाली जो साइड है ये नॉर्थ वाली साइड थी, यानी शिमाल वाली साइड थी ये वाली। और उसके बाद जो ये वाली साइड थी ये साउथ की, यानी कि जुनूब की साइड थी। और शुमाल इस तरफ था और जुनूब जो है वो इस तरफ था। उसके बाद अगली तस्वीर में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि ये वाला जो पहाड़ है, ये वाला जो पहाड़ है, ये बेसिकली इस पहाड़ का नाम माउंट क्वैकवान था, यानी जबल क्वैकवान था। लेकिन इसके 3-4 पोर्शन थे, 3-4 पार्ट थे। जिस तरह के, मतलब ये जो माउंट हिंद इसका पार्ट था, उसके अलावा जो माउंट दिलमा है ये भी इसका पार्ट था। उसके अलावा जो माउंट लाला था ये भी इसका पार्ट था। और इस सारे हिस्से को, सब पूरे पोर्शन को जबल क्वैकवान कहा जाता था। और ये वाला एक बड़ा पहाड़ था मक्का मुकरमा के बिल्कुल पास। और इसके बिल्कुल ही सामने एक दूसरा पहाड़ मौजूद था जिसको जबल अबू कुबैस कहा जाता था। ये वाला जबल अबू कुबैस था। और ये जो दोनों पहाड़ हैं, इनका तज़किरा अहादीस मुबारका में काफ़ी दफ़ा आया है। मिसाल के तौर पे जो शक्के कमर का वाक़या है, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाँद को 2 टुकड़े करके दिखाया है, उसमें भी इन दोनों पहाड़ों का तज़किरा बाज़ अहादीस में मिलता है। जब हुआ ये था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा किराम के साथ 14वीं की रात को बैठे हुए थे एक जगह पे। तो कुफ़ार का सरदारों का एक ग्रुप आया था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, और आके उन्होंने कहा था कि अगर आप हमें कोई मुअज़्ज़ा दिखाएं तो हम आपकी बात को मान लेंगे, इस्लाम कबूल कर लेंगे। तो अल्लाह के रसूल ने पूछा कि आप कौन सा, किस तरह का मुअज़्ज़ा देखना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा था कि हम ये जो सामने 14वीं का चाँद नज़र आ रहा है, इसको आप 2 हिस्सों में तकसीम कर दें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की थी, और अल्लाह ताला के हुक्म से वो जो चाँद था वो 2 टुकड़े हो गया था। और अहादीस में आता है, बाज़ अहादीस में तज़किरा मौजूद है कि उसका एक टुकड़ा वो जबल अबू कुबैस पे चला गया था, और जबल अबू कुबैस के ऊपर चला गया था। और दूसरा टुकड़ा जो है वो जो ये वाला पहाड़ है जबल क्वैकवान, इसके ऊपर चला गया था। 2 टुकड़े इस तरह तकसीम हो गए थे, और यूँ जो है ना सब लोगों ने उस मंज़र को देखा था। अब चाहिए तो ये था कि जो कुफ़ार जिन्होंने ये मंज़र देखा था वो इस मुअज़्ज़े को तस्लीम करते और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मान के इस्लाम कबूल कर लेते। लेकिन उन्होंने क्या कहा कि उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी आँखों पे जादू कर दिया है। और कहने लगे कि हम यूँ करेंगे कि कल वो काफ़िले जो कि दूर दराज से आ रहे थे, हम उनसे पूछेंगे, क्योंकि वो ये समझ रहे थे कि हमारी आंखों पे जादू हो गया है, तो जो दूर दराज लोग हैं शायद उनकी आंखों पे जादू नहीं हुआ होगा। तो हम उनसे पूछेंगे कि वो क्या बात कहते हैं। अगले दिन जब काफ़िले मक्का मुकर्रमा पहुँचे तो उनसे पूछा गया कि क्या आप लोगों ने रात को यूँ चाँद को 2 हिस्सों में तकसीम होता देखा? तो उन्होंने इस बात की गवाही दी कि हाँ, हमने चाँद को 2 हिस्सों में तकसीम होता देखा था। तो लेकिन इसके बावजूद उन कुफ़ार ने इस मुअज़्ज़े को देखने के बाद, ज़ुहूर के बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानने से इनकार कर दिया था। हालांकि चाहिए ये था कि वो इस मुअज़्ज़े के बाद वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को तस्लीम करते। उसके बाद जो अगली जगह है पहाड़ों के अलावा, हम आपको बताना चाहते हैं कि ये वाली जो एरिया है ना, जिसको ज़रा हाईलाइट किया गया है सफ़ेद कलर के साथ, बाउंड्री बनाई गई है, ये बनी मखज़ूम का एरिया था। जो बनु मखज़ूम थे, एक पूरा कबीला बनु मखज़ूम के नाम से मशहूर है, जिसमें बनु मखज़ूम में अबू जहल भी आता है, जिसमें खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो बनु मखज़ूम से थे। उसके अलावा हिशाम बिन मुग़ीरा, इसका ताल्लुक़ बनु मखज़ूम के साथ था। तो बनु मखज़ूम एक बुलंद पाया अपने ज़माने का एक कबीला रहा है, और बनु मखज़ूम के जो अफराद थे वो इस एरिए में रहा करते थे। उस ज़माने में ऐसा होता था कि जो कबाइल थे वो कोशिश करते थे कि वो पास पास, एक कबीले के लोग पास पास घर बनाएं और वहाँ पे रहा करें।
تو جو بنو مخزوم کے لوگ تھے وہ یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رہا کرتے تھے، جس میں ہم نے جس طرح تذکرہ کیا کہ بنو مخزوم میں بہت سے چیدہ افراد شامل تھے، جن میں کئی مسلمان ہوئے اور کئی مسلمان نہیں ہو سکے تھے۔ اس کے علاوہ اگلی تصویر میں یہ والا جو ایریا ہے، یہ والا ایریا، یہاں پہ جو بنی ہاشم تھے، یعنی ہاشم کی اولاد، ہاشم جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ جانتے ہیں کہ پردادا کا نام تھا، اور ان کے ہاشم کے آگے جو اولاد چلی ہے اس کو بنی ہاشم کہا جاتا ہے۔ تو بنی ہاشم کے جو افراد تھے وہ یہاں پہ رہا کرتے تھے، اور یہی وہ ایریا ہے ناظرین کرام جس کا تذکرہ ہم پہلے کسی ایپیسوڈ میں کر چکے ہیں کہ جو وادی بنی ہاشم میں جب بائیکاٹ کیا گیا تھا وہ یہ والی جگہ تھی جہاں پہ مسلمانوں کا اور بنی ہاشم کا بائیکاٹ کیا گیا تھا۔ تو بنی ہاشم کے جو افراد تھے، بنی ہاشم میں آتے ہیں ابو لہب بھی شامل تھا، ابو طالب ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم ہیں، اس کے علاوہ آپ کے باقی چچا ہیں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ وغیرہ، یہ سارے بنی ہاشم کے افراد تھے۔ تو بنی ہاشم کے جو کچھ افراد تھے وہ، یا زیادہ تر افراد آپ کہہ سکتے ہیں، وہ یہاں پہ رہا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ اگلی تصویر میں جو ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں وہ ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا گھر۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر وہ یہاں پہ تھا، یہ والا گھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا۔ یہاں پہ خانہ کعبہ موجود ہے، اور یہاں پہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر ہے۔ اس راستے کو ہائی لائٹ اس لیے کیا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ گئے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا کہ علی تم نے میرے بستر پہ آرام کرنا ہے، اور میں جو ہے آج رات کو یہاں سے کوچ کروں گا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پہ جس گھر میں رہے ہیں وہ یہ والا گھر تھا، اور یہی وہ گھر ہے جس کا محاصرہ کر لیا تھا کفار نے، اور ان کا پلان یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ جان سے مار دینا ہے۔ تو اس ٹائم پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ بحفاظت یہاں سے نکلے تھے، اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سیدھے یہاں سے ہوتے ہوئے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے تھے، اور اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ساتھ لے کے یہاں سے نکلے تھے، جہاں سے آگے سفر ہجرت کا آغاز ہوا تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کا رخ کیا تھا۔ تو یہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکل کے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں گئے تھے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، آج کے پروگرام کی آخری تصویر میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ جو آپ کو سامنے ماؤنٹ نظر آ رہا ہے، پہاڑ نظر آ رہا ہے، یہ غار ثور ہے۔ غار ثور کی مطلب ایک شبیہ ہے۔ غار ثور یہ وہ والا غار ہے کہ جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جب گھر سے نکلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اس غار میں آپ نے پناہ لی تھی۔ اور یہ والا غار جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں، اس پہ چڑھنا کوئی آسان نہیں تھا، ایک جو ہے اچھی خاصی چڑھائی تھی۔ آج جب کہ بہت ساری سہولتیں ہو گئی ہیں، سیڑھیاں بن گئی ہیں، اس کے باوجود بھی یہاں پہنچنا خاصا مشکل ہوتا ہے۔ تو اس زمانے میں یہاں پہ پہنچنا، یہاں کی ایکسیس اچھی خاصی مشکل تھی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غار میں پہنچے تھے، اور ایک مقام پہ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اوپر چڑھتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھوں پہ اٹھا لیا تھا، اور اس کے بعد جب اس غار میں پہنچے تو یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غار کو صاف کیا، اور وہاں پہ سوراخ موجود تھے، ان سوراخوں کو اپنے جو آپ کے پاس کپڑا ایکسٹرا موجود تھا اس کو پھاڑ کے ان سوراخوں کو بند کر دیا تھا۔ صرف ایک دو سوراخ بچے تھے، جہاں سے احادیث مبارکہ میں یہ بات آتی ہے کہ ایک سانپ نے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈس لیا تھا، اور اس کے باوجود سانپ کے ڈسنے کے باوجود جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش رہے تھے تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند ڈسٹرب نہ ہو۔ لیکن جب ان کے آنسو نکلے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پہ پڑے تو اس ٹائم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بیدار ہو گئے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دم کیا تھا اور اپنا لعاب دہن لگایا تھا، جس سے ان کی جو تکلیف تھی وہ رفع ہو گئی تھی۔ تو یہاں پہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ دن ٹھہرے تھے، اور یہاں تک جو ہے کفار پہنچ بھی گئے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ نہیں سکے تھے، اور اس کے بعد پھر جو اگلا سفر ہجرت کا وہ یہیں سے آگے جاری ہوا تھا۔ تو یہ وہ تصویر ہے جو کہ جس کو غار ثور کہا جاتا ہے۔